नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आज बड़ोड़ा मुस्लिम ऑफिशियल में सैयद फखरुद्दीन गुलाम हुसैन अल मारूफ अमीर मियां अल हसनी अल हुसैनी अल मूसवी अस्साफई अल रिफाई रहमतुल्लाहि ताला अलैह का सजराए तरीकत किस तरह सैयदना इमाम अहमद कबीर रिफाई से जा मिलता है, आप समात फरमाएं। हजरत सैयद फखरुद्दीन गुलाम हुसैन अल मारूफ अमीर मियां अल हसनी अल हुसैनी अल मूसवी अस्साफई अल रिफाई रहमतुल्लाहि ताला अलैह का विसाल 29 रबीउल अव्वल 1262 हिजरी में शहर बड़ौदा में हुआ। आपकी मजार पाक भी शहर बड़ौदा में डांडिया बाजार नामी इलाके में मौजूद है और इनके वालिद है हजरत सैयद नूरुद्दीन हाशिम फैजुल्लाह अल मारूफ सैयद रमजू अल हसनी हुसैनी मूसवी अस्साफई अल रिफाई रहमतुल्लाहि ताला अलैह। आपका विसाल 27 साबानुल मुअज्जम 1244 हिजरी शहर सूरत में हुआ। आपका मजार भी शहर सूरत में मौजूद है। इनके वालिद है हजरत सैयद इमादुद्दीन अहमदुल्लाह अल हसनी अल हुसैनी अल मूसवी अस्साफई अल रिफाई रहमतुल्लाहि ताला अलैह। इनका विसाल 21 मुहर्रम 1192 हिजरी में महाराष्ट्र में पालघर सीर गांव के करीब हुआ और आपको वहीं मदफन किया गया। लेकिन 6 महीने के बाद आपके हुक्म से आपके फर्जंद सैयद नूरुद्दीन हाशिम फैजुल्लाह रिफाई ने आपको वहां से निकालकर शहर सूरत में रिफाई बाग में मदफन किया गया। तभी से आपका मजार मुबारक शहर सूरत में मौजूद है। और इनके वालिद है हजरत सैयद रुकनुद्दीन अल मारूफ यूसुफ सैफुल्लाह अल हसनी अल हुसैनी अल मूसवी अस्साफई अल रिफाई रहमतुल्लाहि ताला अलैह। इनका विसाल 28 रबीउल अव्वल 1144 हिजरी में शहर सूरत में हुआ। आपकी मजार पाक भी शहर सूरत में मौजूद है। और इनके वालिद है हजरत शेख आरिफुल आलम हजरत नजमुद्दीन अल मारूफ अब्दुल रहीम अल हसनी अल हुसैनी अल मूसवी अस्साफई अल रिफाई रहमतुल्लाहि ताला अलैह। इनका विसाल 22 जमादिल अव्वल 1132 हिजरी में शहर सूरत में हुआ। आपका मजार पाक खान का रिफाइया वरियावी भागल सूरत में है और आज के वक्त में इस जगह को खान का रिफाइया बड़ी गादी मुबारक के नाम से मशहूर व मारूफ सारे हिंदुस्तान में और एशिया में जाना जाता है। और इनके वालिद है हजरत शेख सैयद सिराजुद्दीन अल मारूफ मोहम्मद अमीन मोहब्बतुल्लाह अल हसनी अल हुसैनी अल मूसवी अस्साफई अल रिफाई रहमतुल्लाहि ताला अलैह। इनका विसाल 7 सव्वालुल मुकर्रम 1097 हिजरी में मदीना शरीफ में हुआ और आपका मजार पाक मदीना शरीफ में जन्नतुल बग्गी में है, लेकिन आज के दौर में वहाँ तफ्तीश करना नामुमकिन है। और इनके वालिद है हजरत शेख सैयद फखरुद्दीन अल मारूफ सैयद सालेह हाफंदी हमीदुल्लाह अल हसनी अल हुसैनी अल मूसवी अस्साफई अल रिफाई रहमतुल्लाहि ताला अलैह। इनका विसाल 1063 हिजरी में हुआ। आपका मजार पाक मुल्क शाम में है। और इनके वालिद है हजरत शेख सैयद अली अल हसनी अल हुसैनी अल मूसवी अस्साफई अल रिफाई रहमतुल्लाहि ताला अलैह। इनका विसाल 27 रमजानुल मुबारक 1030 हिजरी में हुआ। आपका मजार पाक मिस्र में है। इनके वालिद है हजरत शेख सैयद अब्दुल्लाह अल हसनी अल हुसैनी अल मूसवी अस्साफई अल रिफाई रहमतुल्लाहि ताला अलैह। इनका विसाल 9 जिलहज्जा 1099 हिजरी में हुआ। आपका मजार पाक मिस्र में है। और इनके वालिद है हजरत शेख सैयद हुसैन अल हसनी अल हुसैनी अल मूसवी अस्साफई अल रिफाई रहमतुल्लाहि ताला अलैह। इनका विसाल यकूम रज्जबुल मुरज्जब 990 हिजरी में हुआ। आपकी मजार पाक मिस्र में है। और इनके वालिद है हजरत शेख सैयद कासिम सरफुद्दीन बहरुल उलूमुल्लाह अल हसनी अल हुसैनी अल मूसवी अस्साफई रिफाई रहमतुल्लाहि ताला अलैह। इनका विसाल 25 सफरुल मुजफ्फर 953 हिजरी में सवैज बंदरगाह में हुआ, जिसे आज सवैज नहर के नाम से जाना जाता है। इनके वालिद है हजरत शेख सैयद अबुल मुहम्मद यूसुफ ताजुद्दीन हैबतुल्लाह अल हसनी अल हुसैनी अल मूसवी अस्साफई अल रिफाई रहमतुल्लाहि ताला अलैह। इनका विसाल 14 जमादिल अव्वल 927 हिजरी मिस्र में हुआ। इनके वालिद है हजरत शेख सैयद अली दागर साहिब अस्सेबाक अल हसनी अल हुसैनी अल मूसवी अस्साफई अल रिफाई रहमतुल्लाहि ताला अलैह।
ان کا وصال 10 صابان المعظم 856 ہجری میں سہباک مصر میں ہوا۔ ان کے والد ہے حضرت الشیخ سید ابو العباس احمد حجت اللہ الحسنی الحسینی الموسوی الصافی الرفاعی رحمت اللہ تعالی علیہ۔ ان کا وصال 12 رجب المرجب 824 ہجری میں ہویزہ میں ہوا، اور ان کے والد ہے حضرت الشیخ سید سیف الدین عبد الرحمن مختار اللہ الحسنی الحسینی الموسوی الصافی الرفاعی رحمت اللہ تعالی علیہ۔ ان کا وصال 16 صابان معظم 813 ہجری میں مصر میں ہوا۔ ان کے والد ہیں حضرت الشیخ سید عمر جیس اللہ الحسنی الحسینی الموسوی الصافی الرفاعی رحمت اللہ تعالی علیہ۔ ان کا وصال 11 ربیع الاخر 751 ہجری میں مصر میں ہوا۔ ان کے والد ہیں حضرت الشیخ سید رضی الدین ابراہیم کنز معرفت اللہ الحسنی الحسینی الموسوی الصافی الرفاعی رحمت اللہ تعالی علیہ۔ ان کا وصال 14 رمضان المبارک 683 ہجری میں مصر میں ہوا، اور ان کے والد ہیں حضرت الشیخ غوث الافاق شمس العراق سید محمد معدن اسرار اللہ الحسنی الحسینی الموسوی الصافی الرفاعی رحمت اللہ تعالی علیہ۔ ان کا وصال 12 یا 14 محرم 639 ہجری میں مصر میں ہوا، اور ان کے والد ہیں حضرت الشیخ سیدنا امام احمد کبیر معشوق اللہ الحسنی الحسینی الموسوی الصافی الرفاعی رحمت اللہ تعالی علیہ۔ آپ کا وصال 22 جمادی الاول 578 ہجری میں ام عبیدہ عراق میں ہوا، یعنی حضرت سید فخر الدین غلام حسین المعروف امیر میاں رفاعی رحمت اللہ تعالی علیہ کا سجرہ طریقت 19 واسطوں سے یعنی ان مبارک ناموں سے جا ملتا ہے۔ اور ناظرین، حضرت سید فخر الدین غلام حسین المعروف امیر میاں رفاعی رحمت اللہ تعالی علیہ کے بعد اس آستانے میں جن مشائخ اکرام نے سجادگی کے فرائض انجام دیے ان کی تفصیل کچھ اس طرح ہے۔ حضرت سید فخر الدین غلام حسین المعروف امیر میاں رفاعی رحمت اللہ تعالی علیہ کے 2 صاحبزادے تھے۔ اس میں سے پہلے صاحبزادے جو بچپن میں ہی پردہ فرما چکے تھے، جن کا وصال 19 محرم 1279 ہجری میں حیدرآباد میں ہوا۔ آپ کی مزار حیدرآباد میں ہے۔ ان کا نام سید عبد الکریم المعروف وزیر میاں رفاعی تھا، اور آپ کے دوسرے فرزند حضرت عبد الرحیم المعروف دادا میاں رفاعی آپ بڑودہ سورت کی خانقاہ رفاعیہ کے سجادہ نشین تھے، اور والد محترم کے بعد کچھ مدت تک سجادگی سنبھالی، اور آپ کی وفات 19 رمضان المبارک 1263 ہجری میں ہوئی۔ آپ کا مزار مبارک خانقاہ رفاعیہ حویلی سیدوار خان صاحب کے ڈیلے میں حضرت سید لالا میاں رفاعی کے مزار کے قریب ہے، اور ان کے فرزند حضرت سید احمد اللہ الحسنی الحسینی الموسوی الصافی الرفاعی سجادہ نشین ہوئے 1263 ہجری میں، اور ان کا وصال 1301 ہجری میں ہوا، اور ان کی مزار پاک شہر بڑودہ خانقاہ رفاعیہ میں موجود ہے۔ اور ان کے بعد 1301 ہجری میں حضرت سید ابو الحسن شاہجہاں المعروف سید نور الدین سیف اللہ الحسنی الحسینی الموسوی الصافی الرفاعی سجادہ نشین ہوئے، جو حضرت سید احمد اللہ الحسنی الحسینی الموسوی الرفاعی رحمت اللہ تعالی علیہ کے بھتیجے تھے۔ اور حضرت سید نور الدین سیف اللہ رفاعی کا وصال 1336 ہجری میں ہوا، اور ان کی مزار پاک بھی خانقاہ رفاعیہ میں موجود ہے، اور حضرت پر ہم نے ایک الگ سے ویڈیو بنائی ہے جو آپ کو ہمارے ویڈیو لسٹ میں مل جائے گی، جس سے آپ کو یہ پتا چل جائے گا کہ حضرت سید ابو الحسن شاہجہاں المعروف سید نور الدین سیف اللہ رفاعی کون ہیں، اور نور الدین سیف اللہ رفاعی کے فرزند 1136 ہجری میں حضرت سید ابو العباس محمد فیض اللہ المعروف سید بدر الدین الحسنی الحسینی الموسوی الصافی الرفاعی سجادہ نشین ہوئے۔ ان کا وصال 1367 ہجری میں ہوا۔ ان کا مزار مبارک خانقاہ رفاعیہ میں موجود ہے، اور ان کے فرزند 1367 ہجری میں حضرت سید ابو البرکات احمد اللہ المعروف سید حسام الدین الحسنی الحسینی الموسوی الصافی الرفاعی سجادہ نشین ہوئے۔ ان کا وصال 1397 ہجری میں ہوا۔ ان کا مزار پاک خانقاہ رفاعیہ میں موجود ہے، اور ان کے فرزند جو حضرت سید فخر الدین غلام حسین المعروف امیر میاں رفاعی رحمت اللہ تعالی علیہ کی سجادگی کو 1397 ہجری سے سوارے ہوئے ہیں۔ حضرت الشیخ سید شاہ کمال الدین مظہر اللہ الحسنی الحسینی الموسوی الصافی الرفاعی جو خانقاہ عالیہ رفاعیہ بڑودہ کے آج سجادہ نشین ہے، اور شیخ سید شاہ کمال الدین مظہر اللہ رفاعی حیات ہے،
اور بڑودہ، سورت اور ممبئی کی خانقاہ کی ایک ساتھ سجادہ نشینی کرتے ہیں۔ ناظرین، اگر آپ نے یہ معلومات پوری سنی ہوگی تو آپ کو پتہ چل چکا ہوگا کہ سیدنا امام احمد کبیر رفاعی کی اولاد ہندوستان میں، گجرات میں، شہر بڑودہ میں آج موجود ہے۔ ناظرین، حضرت سیدنا امام احمد کبیر رفاعی کے خادم خاص حضرت یعقوب رحمت اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جب سیدنا سلطان احمد کبیر رفاعی کا وصال کا وقت قریب آیا تو 1 مہینے پہلے آپ مرض اسحال یعنی پیٹ کی بیماری سے مبتلا ہو گئے تھے۔ 1 ماہ تک آپ اس تکلیف میں رہے اور 20 دن تک آپ نے کچھ کھایا پیا نہیں تھا۔ اپنی زندگی کے آخری لمحات میں آپ پر نہایت رقت طاری ہو جاتی تھی۔ آپ اپنے چہرے، اپنے داڑھی مبارک پر مٹی رگڑ لیتے تھے اور روتے رہتے تھے اور اپنے لبوں سے یہ عرض کرتے تھے، یا اللہ عفو درگزر فرما، یا اللہ مجھے معاف فرما دے، یا اللہ مجھے اس مخلوق پر آنے والی مصیبتوں کے لیے چھت بنا دے۔ اللہ اکبر۔ اے رفاعی سلسلے والوں، اے رفاعی سلسلے میں مرید ہونے والے خوش نصیب لوگوں، اپنے اوپر فخر کرو، ناز کرو، اللہ کا شکر ادا کرو کہ آپ کی مصیبتوں پر حضور سیدنا امام احمد کبیر رفاعی چھت بنے ہوئے ہیں۔ اور ناظرین، یہ شہر بڑودہ بڑا ہی خوش نصیب ہے جو سیدنا امام احمد کبیر رفاعی کی آل آج شہر بڑودہ میں موجود ہے۔ اور ناظرین، یہ مختصری معلومات جو ہم نے آپ تک پہنچائی ہے، اسے خانوادہ رفاعی کے چشم و چراغ، پیر طریقت، رہبر راہ شریعت حضرت مولانا سید حسام الدین ابن سید جمال الدین المعروف سید حسام بابا رفاعی صاحب قبلہ نے عرض قلم کی ہوئی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔